السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین سماعین کرام، امید ہے خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ مرکب کے حفاظ فرمائے۔ ناظرین سماعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی جادو جنات کا اثر ختم کرنے کے لیے یہ قرآنی دعا ہے انشاءاللہ تعالی، قرآنی آیت ہے انشاءاللہ تعالی، اس کو سیکھیں گے۔ اس دعا کو اول آخر درود شریف پڑھیں اور 11 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر صبح و شام دم کریں تو اللہ کے فضل سے جادو جنات کا اثر ختم ہو جائے گا۔ یہ مکمل آیت پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا تَلْقَفْ ما صنعوا وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى